बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि पंजाब की नई हुकूमत बन गई है और पाकिस्तान की वज़ीर आला मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा, उसने पार्लियामेंट में कुछ खिताब किया, कुछ ऐलानात किए पंजाब के हवाले से। तो उसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है कि उन ऐलानात में कुछ तो उसने अपने बाप की तरह बड़े बड़े बुलंदो बाला दावे किए। जिस तरह नवाज़ शरीफ जहाँ भी जाते थे करोड़ों रुपए और एक एयरपोर्ट, यानी करोड़ों रुपए का पैकेज प्लस एयरपोर्ट वो साथ लाजमी लेके जाते थे कि आप लोगों के लिए एयरपोर्ट तो पक्का है। इसी तरह इसने कुछ बड़े बड़े दावे किए। अच्छा, कुछ तो इसने ऐसे दावे किए कि उनके ऊपर शायद वो थोड़ा बहुत काम भी कर ले, लेकिन कुछ इसने सफ़ेद झूठ बोले जो बिल्कुल झूठ हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। फिर कुछ नामुमकिनात चीज़ें जी हैं, जो नामुमकिन काम हैं उनको मुमकिन करने की इसने बात की है। जो मैं समझता हूं कि मरीम नवाज़ तो वज़ीर आला पंजाब हैं, मालूम नहीं वो 2 साल के लिए हैं 3 साल के लिए हैं, लेकिन अगर उसको ताहयात पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना दिया जाए तब भी वो काम नहीं कर सकती जो उसका वो ऐलान कर रही थी कि मैं ये करूँगी। और कुछ फहाशी का बाज़ार गर्म करने की बात कर रही थी और ये वो यकीनन करेगी, क्योंकि इनका असल मकसद ही हुकूमत में आने का यही है। ये वो बातें कर रही थी। तो नाजरीन, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने उसकी वीडियो रखता हूँ, सुनो कि उसने पार्लियामेंट में क्या कहा है पंजाब असम्बली में, फिर आगे जाके उसके ऊपर बात करते हैं। इंशाल्लाह विद इन 12 वीक्स हम पाकिस्तान की पंजाब की पहली एयर एम्बुलेंस शुरू करने जा रहे हैं। जो पाकिस्तान का पहला हेल्थ कार्ड 2015 में बनाया था, वो पिछले कई सालों में वो करप्शन का शिकार हुआ। मैं उसको रीडिज़ाइन करके इंशाल्लाह हम बहुत जल्द इफेक्टिव हेल्थ कार्ड जो है वो दोबारा पाकिस्तान पंजाब की आवाम के लिए हम लेकर आएंगे कि तमाम इमरजेंसीज जो हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की, उनमें आज से हम इंशाल्लाह ताला फ्री मेडिसिन शुरू करेंगे। मेरा ये दिल करता है कि पंजाब के हर डिस्ट्रिक्ट में कम से कम एक दानिश स्कूल हो। इसी तरह मैं चाहती हूँ कि पंजाब में जो IT पार्क्स बने, IT सिटीज बने, रिलीफ पैकेज अल्हम्दुलिल्लाह बनाया है निगहबान के नाम से, जिसमें तकरीबन 65 से 70 लाख जो सामान है, रमज़ान का जो पैकेज है वो उनके घरों पर डिलीवर होगा। मैं ख़वातीन के लिए एक बेहतर पंजाब बनाना चाहती हूँ, एक महफूज पंजाब बनाना चाहती हूँ। किसी खातून को हैरेस करना, हरासा करना मरियम नवाज शरीफ की रेड लाइन है। नाजरीन, पहले बात करते हैं कि जो उसने बुलंदो बाला दावा किए, हो सकता है उसके वो ऊपर वो काम कर रहे हैं। वो कहती है कि पहले 3 महीने में मैं एयर एम्बुलेंस लेके आ रही हूँ। हो सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता है। दूसरा, उसने बात किया है कि भाई जो हेल्थ कार्ड है वो मैं दोबारा स्टार्ट करूँगी 2015 से, जो मेरे वालिद साहब ने किया था। इस जो पिछली हुकूमत इमरान खान के दौर में था, वो करप्शन उसमें बहुत हुई थी। ज़ाहिर है उसमें करप्शन थी, आप लेके आएंगी तो शायद कम करप्शन होगी, जो लगता नहीं है, लेकिन मनसूबा वही है, कोई इसमें नई चीज़ नहीं है। तीसरा, उसने कहा है कि भाई मैं रमज़ान पैकेज लेके आ रही हूँ, हो सकता है किसी न किसी गरीब को कुछ ना कुछ खाना मिल जाए। लेकिन जो बात मैं असल करनी है कि जो वो सफ़ेद झूठ बोल रही थी और फहाशी का बाज़ार वो उसने गर्म करना था, और जो नामुमकिन काम थे उनको मुमकिन करने की। उसने एक बात की है दानिश स्कूल की कि मैं हर ज़िले में एक दानिश स्कूल बनाना चाहती हूँ। नाजरीन, सबसे पहली बात यह है कि जो मुझे इल्म है, दानिश स्कूल के एरिए के एक दोस्त ने मुझे बताया, वल्लाह आलम, अल्लाह बेहतर जानता है वो सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है, लेकिन उसकी बातों से सच्चाई इसलिए नज़र आती है कि पाकिस्तान में जितने प्राइवेट स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियाँ, उनमें जो हो रहा है वो सब लोगों को मालूम है कि वो क्या हो रहा है। वो मुझे कहता है कि भाई दानिश स्कूल में कोई भी आदमी अगर बच्चा दाखिल कराता है, एंट्री उसकी जो होती है, तो उसमें कुछ फॉर्म होते हैं जो फिल करने पड़ते हैं कि आपके बच्चे या बच्ची के साथ स्कूल के अंदर कोई भी सानिया हो जाता है, खुदा न खासा उसकी डेथ हो जाती है, कुछ भी हो जाता है, वो गैब हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, आप कोई कानूनी कार्रवाई नहीं कर सकते। और दानिश स्कूल के हवाले से बहुत कुछ मुझे, यानी कि बस आप लोगों के लिए यही इशारा काफ़ी है कि वो एक फहाशी, एक बाजारी,
یعنی کام ہے. جتنے بھی پرائیویٹ سکول کالج یونیورسٹیاں ان میں یہی ہوتا ہے, وہ یعنی کہ این جی او کے تحت چلتے ہیں. اس کے لیے میں چھوٹی سی ایڈ کر رہا ہوں, ہو سکتا ہے ویڈیو تھوڑی لمبی ہو جائے. ایک عالم دین کی میں ویڈیو سن رہا تھا, وہ کہہ رہا تھا کہ میری وزیر تعلیم سے ایک دن بات ہو رہی تھی. میں نے وزیر تعلیم کو کہا ہے کہ بھائی دیکھو, جو کو ایجوکیشن سسٹم ہے یعنی کہ جہاں لڑکیاں اور لڑکے اکٹھی تعلیم حاصل کرتے ہیں, کیا اس سے تعلیم اچھی ہوتی ہے, یا اگر ان کی الگ الگ سکول بن جائیں, جو کالج یونیورسٹیاں بن جائیں, تو اس سے تعلیم اچھی ہوتی ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ یقیناً جہاں لڑکیاں اور لڑکے الگ الگ تعلیم حاصل کرتے ہیں وہاں اچھی تعلیم ہوتی ہے. جہاں بچے اور بچیاں نوجوان اکٹھے تعلیم حاصل کرتے ہیں وہاں تعلیم کم ہوتی ہے, معاشرہ زیادہ خراب ہوتا ہے. یہ اس عالم کی منہ زبانی ہے کہ مجھے ایک وزیر تعلیم نے بتایا. تو پھر میں نے اس کو کہا ہے کہ بھئی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں تعلیم اچھی ہو تو پھر آپ کالج اور یونیورسٹیاں الگ الگ کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتا ہے کہ پھر ہم کو تعلیم کے نام سے جو فنڈ ملتے ہیں باہر سے وہ ملنا بند ہو جائیں گے. تو وہ مولوی کہتا ہے کہ پھر میں نے اس کو کہا ہے کہ آپ لوگوں کا مقصد یا بیرونی ممالک کا جو مقصد ہے وہ تعلیم نہیں ہے, پاکستان کے معاشرے کو تباہ کرنا ہے. تو یہ ناظرین دانش اسکول کے حوالے سے اس نے بات کی ہے. اب جو اس نے سفید جھوٹ بولا ہے اور جو ناممکنات چیزوں میں جو اس نے بات کی ہے, ایک اس نے بات کی ہے کہ بھئی خواتین کی جو ہیریسمنٹ ہے وہ میری ریڈ لائن ہے, یعنی میں کسی صورت برداشت نہیں کروں گی. اتنا بڑا جھوٹ بولا ہے اس نے کہ چند دن پہلے سینٹ میں جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق احمد نے ایک بل پیش کیا, عمران خان کے دور میں بھی ہوا تھا, کہ جو عورتوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں, جو یعنی کہ قتل کرتے ہیں, جو سنگین جرم میں ملوث جو لوگ ہوتے ہیں ان کو سرعام پھانسی ہونی چاہیے تاکہ عبرت لوگ پکڑیں, عبرت حاصل کریں کہ دوبارہ کوئی ایسا نہ کرے. اور انہوں نے کئی ایگزامپل مثال دی کہ جہاں جہاں یہ قانون ہے وہاں جو جرائم کی شرح وہ بہت کم ہے. اور یہ ایک نارمل آدمی بھی سمجھتا ہے کہ اگر کسی لڑکی یا عورت کے ساتھ اگر کوئی زیادتی کرتا ہے اس کو سرعام پھانسی سب میڈیا کے سامنے لگاؤ, تو پھر کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ وہ اس کو اٹھا لے. تو یہ مریم تو کیا, مریم کا باپ پوری زندگی پاکستان کا وزیر اعظم بن جائے تو یہ وہ قانون نہیں بنا سکتے, کیونکہ یہ مغرب کے غلام ہیں. جب عمران خان نے کہا تھا کہ میرا دل کرتا ہے کہ بچیوں کے ساتھ زیادتی کرنے والے کو سرعام پھانسی ہونی چاہیے, لیکن ہم ایسا نہیں کر سکتے کہ مغرب اس کو پسند نہیں کرتا ہے. یہ اس کا بالکل سفید جھوٹ تھا. جو ناممکنات چیز ہے وہ بھی سیم اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ اس نے کہا ہے کہ میں ایک عورتوں کے لیے, خواتین کے لیے ایک محفوظ پنجاب دیکھنا چاہتی ہوں جہاں ان کو کوئی ڈر اور کوئی خوف نہ ہو. میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ عورتوں خواتین کے لیے جتنا محفوظ بہترین ماحول شرعی نظام دے سکتا ہے, نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے سکتا ہے, اس کے علاوہ دنیا کا کوئی ایسا نظام نہیں ہے جو عورت کو محفوظ ماحول نہیں دے سکتا ہے. جتنی عورت کی آزادی بڑھتی جائے گی اتنی عورت انسیف ہوتی جائے گی, اتنی عورت کی سے ہیریسمنٹ, ان کے ریپ, ان کے ساتھ زیادتیاں بڑھتی جائیں گی. اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مریم نواز پاکستان میں شرعی نظام لا سکتی ہے؟ نواز شریف لا سکتا ہے؟ کیونکہ شرعی نظام کے علاوہ تو یہ ہم ناممکنات میں سمجھتے ہیں. جتنی عورت کی آزادی ہوگی اتنی عورت غیر محفوظ ہوگی. یہ بھی اس نے جھوٹ بولا ہے کہ میں پنجاب میں عورت کے لیے محفوظ بنا دوں گی. کہ عورت محفوظ یہ کس کو کہتے ہیں کہ وہ رات کو گھوم رہی ہے, دوستوں کے ساتھ گھوم رہی ہے, بوائے فرینڈ کے ساتھ گھوم رہی ہے, جو لباس پہن کے گھوم رہی ہے تاکہ اس کے اوپر آواز کسنے والا کوئی نہ ہو. یہ ناممکن ہے پاکستان میں. ہاں, اگر شرعی نظام آ جائے, اگر عورتوں کے اوپر پابندی نہ بھی لگے, لیکن یہ قانون بن جائے کہ کوئی عورتوں کے ساتھ اگر زیادتی کرے گا, ان کے ساتھ ان کو چھیڑ چھاڑ کرے گا تو اس کو سرعام پھانسی لگایا جائے گی, جب کوڑے ڈالے جائیں گے. ہاں, پھر ہم مانتے ہیں کہ عورت اگر بازار میں جس حالت میں بھی گھوم رہی ہے کوئی جرت بھی نہیں کرے گا اس کی طرف دیکھنے کی, کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ اگر میں پکڑا گیا تو مجھے سرعام پھانسی ہو جائے گی. اور یہ مریم تو کیا, مریم کا باپ بھی پاکستان میں ایسا قانون نہیں لا سکتا ہے. برکف ناظرین, پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہے, جس طرح عمران خان نے بڑے بڑے دعوے کیے تھے کہ میں لاکھوں گھر بناؤں گا, میں یہ کروں گا, میں وہ کروں گا, کچھ بھی نہیں ہوا. اور اس کا بھی
کچھ بھی نہیں ہوگا، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ